امریکی صدارتی انتخابات میں امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ کی مقابل میدان میں اترنے والے ڈیموکریٹک پارٹی کے امیدوار جو بائیڈن کی انتخابی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ امریکی صدارتی انتخابات میں ہندوستانیوں کا اثر زیادہ ہے، جس کے پیش نظر ہندوستانیوں کا دل جیتنے کے لیے انہوں نے انتخابی مہم کے دوران ہندوستان کی 14 زبانوں میں تقریر کا منصوبہ بنایا ہے۔ جو بائیڈن ہندوستان کے 14 زبانوں میں اپنی مہم چلائیں گے۔ وہ اس وقت ہندی، پنجابی، تمل، تلگو، بنگالی، کنڑ، ملیالی، اوڑیا، مراٹھی کے علاوہ نیپالی زبان کا انتخاب کیا ہے۔ خاص بات یہ ہے کہ جو بائیڈن اردو اور تلگو زبانوں میں بھی خطاب کریں گے۔